बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पे भी उम्मीद करता हूँ सब भी खैरियत से होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी बुध का दिन है और मैं आज आप दोस्तों के गब्बन बकरियों की मेरे पर भी छोटी सी लाट दिखाने वाला हूँ। 9 बकरियाँ हैं और एक इनके साथ मेरे पर भी ब्रीडर बकरा मौजूद है। बकरियां तो वैसे गब्बन में फिर भी मैंने आपको ब्रीडर ऐड करके दिया है और बकरियां सारी 1.5 से 2 महीने की प्रेगनेंट है। और आज की ऑफ़र में कार्गो भी फ्री होगी और 50 से 55 हज़ार वाला बकरा वो भी आपको बकरियों के रेट पे मैंने आपको देना है। आज ना कोई रेट मेरे पर अभी 32 होगा, ना 33 होगा, ना 35 होगा। आप हर मंडी का रेट चेक करें, हर फार्म का रेट चेक करें। इंशाल्लाह मेरे पर अभी आपको खलील गोट फार्म जैसा रेट किसी भी गोट फार्म पे नहीं मिलेगा। मज़ीद मालूमात में आपको बाइक कैमरा से दिखाता हूँ। थोड़ा सा मिनट की वीडियो होगी, थोड़ा सा रेट होगा। इंशाल्लाह मेरे पर अभी आपने रब्ता जल्दी करना है। बाकी रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ होंगे, एक मेरा होगा और एक जो ना मेरे छोटे भाई का होगा। पट्ठें सारी आपको एक एक करके दिखाऊंगा। आप लेते तो आपके इनमें क्या मुनाफा आएगा और इसमें क्या खर्चा आएगा पूरी डिटेल दूंगा। हर बकरी मेरे पर अभी अलग नहीं होती। आज राजनपुरी के अलावा मेरे पर अभी बाकी मैं तमाम ब्रीड दिखा रहा हूँ जिसके अंदर नागरा बीतल हैं, अब्लैक है, शेरा प्रिंट, इस तरह की मिक्स लाट है। आए आपको बाइक कैमरा दिखाता हूँ। वीडियो पसंद है तो एक लाइक करना है, दूसरा कमेंट करना है, तीसरा मेरे पर भी शेयर करना। और ये है माशाल्लाह मेरे पर अभी बाइक कैमरे वीडियो और ये है कुल टोटल माशाल्लाह मेरे पर अभी 10 जानवरों की लाट है। वो फर्स्ट नंबर पर एक ब्रीडर बकरा है और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर अभी 9 बकरियां हैं। मैंने पहले बोला 9 की 9 बकरियां गब्बन है क्योंकि आपको बताया मेरे पर अभी सर्दी आ रही ना। आज मैं आपको वो ब्रीड दिखा रहा हूँ। आप इनको सर्दी इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, पहाड़ी इलाके में पालें, चरई पे पालें। ये मेरे पर अभी पूरे पाकिस्तान में कामयाब तरीन ब्रीड है। दूध भी ज़्यादा देती है मेरे पर अभी और बच्चे भी ज़्यादा देती हैं। नागरा बीतल जो सहीवाल की बकरियाँ देखता है, नागरा बीतल है, अबलक है और शेरा प्रिंट की बकरियाँ हैं और सारी मुंह से खीरी और 2 दांत है। इसके अंदर 4 दांत और 6 दांत मेरे पर अभी कोई बकरियां नहीं है। हर वीडियो में मैं आपको मना करता हूं कि 4 से 6 दांत बकरियां ना लिया करें मेरे पर अभी, वो एक सुआ करके भी 8 दांत से ऊपर हो जाती हैं। आप नौजवान जानवर लें ताकि अगर आपने आगे नस्ल बढ़ानी है तो मेरे पर अभी आपकी ये बकरियां 10 सुए करेंगी ना तब जाके मेरे पर अभी बूढ़ी होंगी। और कोई मेरे फार्म पे जानवर बीमार नहीं होता और कोई मेरे पर भी नुक्स वाला नहीं होता और कोई ऐब वाला नहीं होता। चीज़ें भी अच्छी होती हैं खलील गोट फार्म पे और रेट भी सस्ता होता है। और पहले मैं आपको इनका रेट जल्दी से बता देता हूँ। जिस भाई ने आज की मेरी इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाएगा ना मेरे पर भी वो खुश नसीब होगा। अगर आपका 50 बकरी लेने का माइंड है, 100 बकरियाँ लेने का माइंड है, अगर आप फर्स्ट टाइम फार्मिंग करना चाहते हैं तो कम से कम आप जानवर से स्टार्ट करें। आप मेरे पर अभी 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। और आपको हर वीडियो में बोलता हूँ कि आपने ब्रोकर बंधु से बचना है, आपने ठग बंधु से बचना है। आप मेरे साथ रब्ता करके माल लेंगे, आपको मैंने खुराक भी बतानी है, आपको वैक्सीन भी बतानी है, तो मेरे पर भी आप 100 में से 100% फार्मिंग में कामयाब होंगे। क्योंकि हमारा काम कारोबार मेरे पर भी दादा परदादा से और इनकी वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। आपको मेरे पर भी वैक्सीन वगैरह भी करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हर वीडियो मेरा 5 से 10 हज़ार रुपया रेट सस्ता होता है क्योंकि मेरे पर भी मेरा अपना ज़ाती माल होता है। लोग क्या करते हैं, एक ही बकरियां होती हैं तो मेरे पर भी 10 बंदे उनकी वीडियो लगाते हैं। अब इनकी मैं वीडियो लगा रहा हूँ, कोई भी गोट फार्म वाला आपको नहीं दिखाएगा। मज़ीद जब मैंने आपको एक एक करके बकरियां दिखानी ना, आप फिर मुझे कमेंट करेंगे खलील भी आप वाकया जानवर हमें अच्छे दिखाते हैं। और कम से कम भी 30 से 35 किलो इनका एक एक बकरी का जिंदा लाइव वेट है मेरे पर भी, कम से कम बता रहा हूँ। अगर आप इसके अलावा मेरे फार्म पे आना चाहते हैं और बच्चों वाली बकरियां लेना चाहते हैं, अगर आप दोस्त प्रेगनेंट बकरियां लेना चाहते हैं या अगर आप दोस्त मुंदरे छत्र लेना चाहते हैं, आपको जिस क्वालिटी का माल लेना है, जितना लेना चाहते हैं, आप खलील गोट फार्म का इंतखाब करेंगे। चीज़ें भी अच्छी होंगी, मेरे पर भी आपको रेट भी सस्ता पड़ेगा। और 12 से 14 माह के अंदर ये मेरे पर भी नस्ल 2 सुए करती है, एक नहीं 2 सुए करती है। मैंने पहले बोला 3 से 4 बच्चे भी देती है और 3 से 4 लीटर दूध भी देती है। और जिस भाई को ये पूरा लाड चाहिए, बारगेनिंग बिल्कुल नहीं होगी, रेट फाइनल बता रहा हूँ, 3 लाख रुपए की मेरे पर अभी पूरी लाट देंगे। सिर्फ 3 लाख से आप फार्मिंग करें, सालाना इंशाल्लाह कम से कम भी 10 से 15 लाख रुपए आपको इनमें कम से कम आपको बचेगा। अगर आप ज़्यादा मेहनत करेंगे तो फिर आपको 20 से 25 लाख रुपए की बचत है। आप इनके जो मेल बकरे ना वो आप मेरे पर अभी कुर्बानी पे सेल करते जाएं और जो इनकी बकरियां ना वो आगे आप मेरे पर अभी
ان سے آپ فارمنگ کرواتے، آپ کی خود کی میرے پر بھی ایک بریڈ ہوگی، اور بکریاں پالنے سے ایک تو گھر میں برکت بھی ہوگی، اور ہمارے نبی کی دعا بھی، اور آپ کی میرے پر بھی رزق کی بھی تنگی دور ہوگی۔ اور خاص کر جتنے بھی میرے بھائی پردیش ملک بیٹھے ہوئے نا 5 سال لگا دیتے ہیں، 10 سال لگا دیتے ہیں، میرے پر بھی اس سے بہتر ہے پاکستان ملک میں رہ کے نا فارمنگ کریں، اپنے کسی عزیز رشتہ دار کو بکریاں لے کے دیں، یا اگر آپ کے بیٹے پاکستان تو ان کو فارمنگ کروائیں، اگر وہ بے روزگار اگر ان کو روزگار ملے گا تو آپ کو میرے پر بھی اس میں ثواب ملے گا، آپ کی میرے پر بھی خود کی ایک بریڈ تیار ہوگی۔ 12 سے 14 ماہ کے اندر جب بھی آپ کی بکریاں 2 سوئے کر لیں گی نا تو کم سے کم بھی آپ کا کم سے کم بھی 40 ان کا میرے پر بھی بچہ ہوگا 12 سے 14 ماہ کے اندر۔ ویسے تو یہ آپ کی 10 بکریاں ہیں، پھر 40 بچوں کے پھر بچے ہوں گے، اس سے میرے پر بھی آپ کا فارم ایک بنا بنایا آپ کا تیار ہو چکا ہے۔ دکھانے کے لیے تو میں آپ کو 100 بکری بھی دکھاتا ہوں، نہیں جو میرے غریب نئے دوست بے روزگار بیٹھے ہوئے نا تو چھوٹی لاٹ بناتا ہوں، کیونکہ ہر میرا بھائی جو ہے نا خریداری کر سکے۔ جب مزید آپ کو میں پٹھیں ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، کوئی بھی گوڈ فارم والا آپ کو ایک ایک کر کے نہیں دکھائے گا، صرف واحد آپ کو خلیل گوڈ فارم آپ کو ہر چیز کی میرے پر بھی پوری معلومات دیتا ہے۔ ابھی میں جانور آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر 1 پہ آپ کو بریڈر بکرا دکھانے والا ہوں، لیکن چیز آپ بکرے کو چیک کر لیں، بکرا جو نا یہ بھی 10 مہینے کا ہے۔ اگر آپ دوست اکیلا بکرا لینا چاہتے ہیں یہ آپ کو 55,000 روپے کا دوں گا، جو دوست میرے پر بھی لاڑ لے گا نا وہ فائدے میں رہے گا۔ اور میں ہر ویڈیو میں ایک ہی بات بار بار بولتا ہوں، یار آپ مرضی جدھر سے مال لو، میں آپ کو منع نہیں کروں گا، لیکن میرے پر بھی اچھی کوالٹی کا مال لو، فارم کی رونق بھی بناؤ، کوئی دوست یا رشتہ دار دیکھے وہ بھی کہے کہ میرے پر بھی آپ نے چیزیں منگوائی ہے، کیونکہ میرے پر بھی پیسہ آپ نے صرف ایک بار لگانا ہے۔ چیزیں آپ ایک ایک کر کے آپ کو اس وجہ سے دکھاتا ہوں، میں یہ کہتا ہوں میرے پر بھی آپ کو اچھی سے اچھی معلومات مل سکے، اور آپ ایک ایک کر کے جانور میرے پر بھی چیک کرتے جائیں۔ بریڈر اکیلا لینا چاہتے ہیں 55,000 روپے کا ہے، لاڑ لیں گے 3 لاکھ روپے کی آپ کو فائنل دوں گا، ٹھیک ہے میرے پر بھی۔ یہ نمبر 1 پہ بریڈر آ رہے ہیں، ابھی آپ کو میں پٹھے دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے میرے پر بھی۔ یہ چیز آپ یہ نکوڑا ہوتا ہے، سنگ بالکل چھوٹے، پیور ناگرا بیتل ماشاءاللہ، لے جب اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پٹ، سارے جانور کوالٹی میں انشاءاللہ میرے پر بھی ایک سے بڑھ کر ایک ہوں گے، ہر بکری ناگرا بیتل نہیں ہوتی، یہ میرے پر بھی چپے سنگ اور فیر دیں گے، اکیلی پٹ لینا چاہتے 35,000 روپے کی دوں گا، ٹھیک ہے میرے پر بھی۔ یہ 2 پیارے ابھی آپ کو جلدی سے دکھاتا جاؤں گا، میں کہتا ہوں میرے پر بھی ویڈیو زیادہ نہ بن، نکوڑے دیکھیں اللہ پاک نے پرنٹ کس طرح دیے ہیں۔ اگر آپ دوستوں نے 18-20 ہزار روپے والی بکری لینا چاہتے ہیں وہ بھی ہمارے پاس ہوتی ہیں، لیکن اس کوالٹی جیسی میرے پر بھی نہیں ہوگی۔ یہ 2 پیاری ابھی آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں، لے جائیں۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پٹ، ابلک پرنٹ کے اندر اور لال کلر کے اندر، پرنٹ آپ سب بکریوں کو چیک کرتے جانا۔ میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں تعریف میں زیادہ نہیں کرتا، تعریف تو اللہ پاک کے ذات کی ہوتی ہے، لیکن چیزیں آپ ویڈیو اور موبائل میں آپ دیکھ رہے ہیں، یہ میرے پر بھی ہے، دیکھیں فیس بالکل خوبصورت چیزیں، 1-2 لیں گے تو ان کا میرے پر بھی ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا، ٹھیک ہے۔ یہ 3 نمبر پاٹ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں، لے جس میرے پہ۔ اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پاٹ، کیونکہ میرے پر ابھی آپ کو بتایا اذانیں بھی ابھی آنے والی ہیں، میں آپ کو جلدی سے جانور دکھاتا جاؤں گا کیونکہ ویڈیو زیادہ نہ بنے۔ یہ 4 نمبر پاٹ آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو 5 نمبر دکھاتا ہوں، پرنٹ دیکھتے جائیں میرے پر ابھی، لاڑ میں دکھا رہا تھا آپ کو صحیح سمجھ نہیں آ رہی تھی، لے جا۔ یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پاٹ، شہزادی پاٹ ہے، لیکن آپ کو دکھانی میں نے پہلے تھی، ابھی یہ میں آپ کو بعد میں دکھا رہا ہوں۔ چیز آپ اس طرح کی رکھیں تو پھر میرے پر ابھی پتہ چلے گا کوئی آپ نے چیز رکھی ہے۔ یہ 5 پہ آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو میرے پر ابھی 6 نمبر کا لے جس میرے بس کے۔ اور یہ میرے پر ابھی ناگرا بیتل معیاری نمبر 6 کے اوپر، یہ بھی پیور ناگرا بیتل، عام نہیں ہے، کلر تو بلیک ہوتا ہے، نسل نہیں ہوتی، سنگ دیکھیں اور کوالٹی آپ چیک کریں، ٹھیک ہے۔ یہ 6 پیاری، ابھی میں آپ کو 7 نمبر کہتا ہوں، لے جب۔ اور یہ میرے پر ابھی لال ابلک میں آ رہی ہے نمبر 7 کے اوپر، آپ اس کا بھی فیس چیک کریں، نکوڑا ساری بڑے سائز کے اندر پٹے ہیں، یہ نکوڑا دیکھیں، یہ چیز ہوتی ہے پیور کی میرے پر ابھی، ٹھیک ہے۔ 7 پیاری، ابھی جلدی سے میں آپ کو 8 نمبر کہتا ہوں، لے جس میل بیس میں۔ اور یہ میرے پر ابھی لال بیتل معیاری نمبر 8 کے اوپر، دم بھی ماشاءاللہ پاٹ کی چیک کریں، اور ویل بالکل اوریجنل چیز ہے، اور یہ نکوڑا میں آپ کو قریب سے دکھاتا ہوں، یہ نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر، ابھی میں آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں، لے جائیں۔ اور یہ میرے پر ابھی کموری میں آ رہی ہے نمبر 9 کے اوپر، دیکھیں سنگ والی کموری تو ہوتی ہے، آج آپ کو مونی کموری دکھا رہا ہوں، کموری میں بھی آتی ہے اور ابلک پرن میں بھی آتی ہے، دیکھیں کوالٹی آپ اس کی بھی، لے جب اس کو۔ یہ 9 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 10 نمبر کا۔ اور یہ میرے پر ابھی ابلک پرنٹ میں اور گلابی فیس میں آ رہی نمبر لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر، ابھی چل کے نا میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا کے دکھاتا ہوں۔ تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کین میں پوری لاٹ میں آپ کو ایک ساتھ چلا کے دکھاتا ہوں، دوبارہ بھی ان کا ریٹ بتاتا ہوں، میرے پر ابھی یہ لاٹ آپ کو فائنل دیں گے 3 لاکھ روپے کی۔ ویڈیو پسند ہے میرے پر ابھی دل کھول کر لائک کا مچل کر، ٹھیک ہے میرے پر ابھی
اوکے اللہ حافظ. ٹھیک ہے آپ چیک کر لیں.